तमाम उलमा ने नुक्ता दिया है, मुहद्दिसीन भी बताना चाहते हैं कि पहले रफा यदैन था, बाद में मना कर दिया गया था। ये तरतीब बताती है कि बाद में मना था। और दूसरी बात नबी पाक ने फरमा दिया, जब मना किया ना मस्जिद में आप आए तो आपने फरमाया माली अराकुम, क्या है कि मैं तुम्हें देख रहा, राफिउ ऐदियकुम फिस्सला, कि आप हाथों को उठा रहे हैं, कैसे कअन्नहा अज़नाबु खैलिन शुमुसिन। फरमाया जिदा शरारती घोड़े बार बार पूछल चुकते ने, तुसी एवें हाथ चुकी जाउंदे हो, तुहानू एक बारी रोकिया नहीं? अच्छा, यहां पर कोई धोखा दे सकता है, नहीं इसका मतलब यह है कि वो नमाज में भी ऐसे सलाम करते थे। हाँ, मैं क्या पुत्र है, बाब पढ़, ओ पिछली हदीस है, अगला बाब है, बाबुल अम्र बिस्सुकून फिस सलात, ये चैप्टर का नाम है। समझ आ रही है? नबी पाक ने मना फरमा दिया। ना हजरत अबू बकर ने कभी किया, ना हजरत उमर ने, ना हजरत उस्मान ने, ना मौला अली ने। शरमान सार उठा के देख ले, तमाम हदीसें वहां पर मौजूद हैं। अच्छा, यहां मसला सुन ले, हदीसें वो भी हदीसें ये भी हैं, लेकिन ताकतवर हुक्म इसको कहते हैं राज। वो हजरत इमाम आजम अबू हनीफा की तहकीक के मुताबिक ये हदीसें हैं जिनमें रफा यदैन मना कर दिया गया है। अब वो कहता है मैं इतने लाख इनाम दूंगा, कोई रफल यदैन का हुक्म दिखा दे। सरकार, हम इनाम नहीं लेते, आपसे आपकी आखिरत का सवाल करते हैं कि तौबा करें अपने इस झूठ के ऊपर। हम दिखाते हैं रफल यदैन का हुक्म बुखारी मुस्लिम से, लेकिन पहले आप बात को समझें, ये एक मुकदमा है। सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ने मुझे जवामे कलिमात के साथ भेजा है, मैं बात मुख्तसर करता हूं और मफहूम गहरा। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार तो सिर्फ नीयतों के ऊपर है। अब ये एक जुमला है, इसके ऊपर पूरी किताब लिखी जा सकती है। ये है जवामे कलिमात, इसको आप ज़हन में रखें। अब आ जाए, बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है। मालिक बिन हुवैरिस कहते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम, हम चंद नौजवान थे, 20 दिन के लिए हुजूर के पास गए, मेहमान बन गए। हुजूर की वफात से 1-1.5 साल पहले ग़ज़वा तबूक के मौका पर मस्जिद नबवी में ठहरे 20 दिन तक। आपके सुबह शाम ऑब्जर्व किए। जब हुजूर ने देखा ना कि अब हमें घर की याद सता रही है, तो अच्छे टीचर की यही निशानी है कि इससे पहले कि कोई उकता जाए खुद ही उसे भेज दिया जाए। आज तो आप कहते हैं हुजूर, मैं आपके ज़माने में होता तो हर वक्त आपको वज़ू करवाता रहता। ऐसा नहीं होता, दुनिया में ऐसे नहीं मामला चलते। तो वो कहते हैं हमें अपने माँ बाप याद आना शुरू हो गए। तो हुजूर ने जब ये देखा ना कि अब ये इनका इंटरेस्ट लूज हो रहा है, तो आपने कहा कि सबको इकट्ठा करके कहा कि अब अपने गाँव एरिया में वापस चले जाओ। जब जाना तो जब नमाज का टाइम हो तो तुमने मुझे 5 वक्त नमाज पढ़ते हुए देखा है, इन औकात में तुमने नमाज पढ़नी है। एक बंदा अजान देगा जो ज़्यादा कुरान जानता है और उम्र में भी बड़ा हो, वो तुम्हारी इमामत करवाए। और सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, और नमाज तुमने वैसे पढ़नी है जिस तरह मुझे तुमने नमाज पढ़ते हुए देखा है। क्लियर हो गया? ये जुमला आप किसी इंटरनेशनल अदालत में भी ले जाए तो वो आपके उलमा की जहालत के ऊपर हंसेंगे कि इसके बाद रसूलुल्लाह को ये कहने की जरूरत है कि जब नमाज शुरू करना तो हाथ कानों तक उठाना, जब रुकू में जाना तो हाथ कानों तक उठाना, जब रुकू से सर उठाना तो हाथ कानों तक उठाना, सुबहान रब्बियल अज़ीम रुकू में पढ़ना, सुबहान रब्बियल आला सजदे में पढ़ना, फजर के 2 फर्ज पढ़ना, जोर के, ये सारा कुछ आपको कहने की जरूरत है जो लोग 20 दिन से हुजूर को देख रहे हैं। इसके बाद सिर्फ एक हमारी जिम्मेदारी है कि जिस शख्स को हुजूर ने ये कहा ना तुमने नमाज वैसे एस्टैब्लिश करनी है जिस तरह मुझे तुमने देखा है, हम उस शख्स से ये बता दें कि हुजूर को नमाज पढ़ते हुए उसने कैसे देखा है। फिर काम खत्म हो गया ना, रफ़ुल यदैन का हुक्म आ जाएगा ना बीच में। जब आपने कहा तुमने नमाज उस तरह पढ़नी है जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देखा, जवामे कलिमात हो गए। तो सरकार मालिक बिन हुवैरिस से पूछ ले, बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद है कि मालिक बिन हुवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि जब नबी अलैहिस्सलाम नमाज शुरू करते तो दोनों हाथ कानों तक उठाते। बुखारी में सिर्फ है कि उठाते, मुस्लिम है कानों तक। और बुखारी में अब्दुल्लाह बिन उमर की जो हदीस है उसमें है कंधों तक, हथेलियां कंधों की सीध में, उंगलियां कानों की सीध में, या यूं भी उठा सकते हैं, कानों तक उठाते। और रुकू में जाते वक्त कानों तक उठाते, और रुकू से सर उठाते तो कानों तक उठाते। मालिक बिन हुवैरिस खुद नमाज का तरीका सिखा रहे हैं, बल्कि बुखारी में अल्फाज है, वो कहते हैं नमाज का मेरा इरादा नहीं था, मैं तुम्हें नमाज सिखाने के लिए बता रहा हूं कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम को इस तरह नमाज पढ़ते हुए देखा है रफ़ुल यदैन के साथ। और इवन बुखारी में जलसा इस तरह आया कि मालिक बिन हुवैरिस पहली और तीसरी रकत में उस वक्त तक नहीं खड़े होते थे, दूसरी और चौथी रकत के लिए, जब तक बैठ ना जाए दूसरा सजदा करके भी। वैसे तो अलग से भी बुखारी में हुक्म है, नबी अलैहिस्सलाम ने एक तेजी से साहबी को नमाज पढ़ते हुए देखा तो फरमाया दोबारा पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। 3 दफ़ा हुआ, तो चौथी दफ़ा आपने जब उसको नमाज का तरीका सिखाया तो उसमें आपने फरमाया पूरी तफसील के साथ है। जब आप सजदे पे पहुंचे फरमाया पहला सजदा करो फिर सुकून से बैठ जाओ, फिर दूसरा सजदा करो फिर सुकून से बैठो, और फिर अगली रकत के लिए खड़े हो। उसमें जलसा इस्तराहत का जिक्र मौजूद है। मालिक बिन हुवैरिस कहते हैं मेरा इरादा नहीं था, मैं सिर्फ नमाज सिखाने के लिए तुम्हें बता रहा हूँ। और मालिक बिन हुवैरिस वो हैं जो हुजूर की वफात से 1-1.5 साल पहले मुसलमान हुए हैं। और आपको जो बंदी बरेलवी हनफी कहानी करा रहे हैं, जी मक्के में रफ़ुल यदैन होता था, मदीने में मना हो गया। और रफ़ुल यदैन के जितने रावी हैं ना, मेजॉरिटी वो हैं जो फतेह मक्का के बाद मुसलमान हुए हैं। हिजरत मदीना नहीं, फतेह मक्का के बाद 8 हिजरी के बाद। वाइल बिन हुजर की हदीस है मुस्लिम शरीफ में, अबू दाऊद में,
بلکہ وائل بن حجر تو پھر 1 سال بعد ابو داؤد میں سنن نسائی میں آیا کہ دوبارہ آئے. وہ کہتے ہیں میں نے سردیوں میں دیکھا کہ صحابہ کرام چادروں کے اندر سے رفع الیدین کر رہے ہوتے تھے. اس سے یہ بھی مسئلہ پتہ چل گیا کہ چادر کے لیے ہاتھ باہر نکالنے کی ضرورت نہیں, اندر سے بھی رفع الیدین ہو سکتا ہے. 8 ہجری میں بندہ مسلمان ہو رہا ہے, 9 ہجری میں وہ دوبارہ سردیوں کے موسم میں حضور کی نماز دیکھنے کے لیے آیا مدینہ شریف اور رفع الیدین سے پڑھتے ہوئے دیکھ رہا ہے. تو مسعود کس ٹائم ہوا ہے؟ کوئی نہیں ہوا سرکار. سنی اور شیعہ دونوں قائل ہیں رکوع میں جاتے وقت, رکوع سے اٹھتے وقت اور تیسری رکعت سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنے کے اوپر. یہ دلیل کے بے تاج بادشاہ جو ہے نا, ان کے تاج کی حقیقت یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ ان لوگوں کا علمی لیول ہے. یہ رفع الیدین کا حکم دکھائیں جی, دکھا دیا. اب آپ کے پاس قیامت تک ٹائم ہے کہ آپ نے بتانا ہے کہ مالک بن حویرث نے یہ جو نعوذ باللہ غلط نماز سکھائی, کب انہوں نے توبہ کی ہے غلط نماز سکھانے سے, یہ ذرا آپ نے بتانا ہے. ابو حمید سعدی کی حدیث بخاری میں بھی ہے اور تفصیل کے ساتھ جامع ترمذی اور سنن نبی داؤد میں. 10 صحابہ کی موجودگی میں انہوں نے نماز کا طریقہ جب سکھایا تو باقی 10 لوگوں نے کہا کہ آپ تو بالکل اینڈ پہ مسلمان ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی لڑائی جھگڑے والی بات نہیں, میں تمہارے سامنے نماز پڑھتا ہوں, اگر میں غلطی کروں مجھے بتا دینا. تو انہوں نے 10 صحابہ کی موجودگی میں نماز پڑھی. اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ وہ شخص نماز کا طریقہ بیان کر رہا تھا جو اینڈ پہ مسلمان ہوا, اور باقی صحابہ کہہ رہے ہیں تو بالکل آخر میں آیا. اور پھر جب وہ نماز کا طریقہ بتا چکے تو 10 نے بیک زبان کہا کہ آپ نے بالکل صحیح نماز پڑھی, رسول اللہ اسی طرح نماز پڑھا کرتے تھے. مراد یہ کہ حضور کی وفات کے بعد ذکر ہو رہا ہے, اور یہ ایٹ لیسٹ 30 سال بعد کا واقعہ حضور کی وفات کے فوراً بعد بھی کوئی فرق نہیں پڑا. 10 کے 10 کو غلطی, جس میں ابو قتادہ بھی شامل ہے سینئر صاحب میں سے. اس میں انہوں نے رفع الیدین کا ذکر کیا ہے, جلسہ استراحت کا ذکر کیا ہے, تورک بیٹھنے کا ذکر کیا ہے چوتھی رکعت میں. بائیں سرین پہ بیٹھ کے دایاں یعنی پاؤں کھڑا کر کے اس کے نیچے سے بائیں پاؤں کو گزارنا. اور ابو داؤد میں تو الفاظ ہیں کہ جب نبی علیہ السلام نماز کا ارادہ کرتے تو نبی علیہ السلام قبلہ رخ کھڑے ہوتے اور اپنے ہاتھوں کو کندھوں تک بلند کرتے, یہاں تک کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر جب واپس آ جاتی پھر آپ قرات شروع کرتے. اس سے میں نے ثابت کیا کہ انہوں نے ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھی ہے, کیونکہ جب بھی کوئی نماز شروع کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو ہاتھ باندھ کے نہیں نماز پڑھتا, یوں کھڑا ہوا ہے اور وہ نماز یوں شروع کرتا ہے اور ہر ہڈی اپنی جگہ پر واپس آ جاتی. یہاں موقع تھا وہ کہتے ہیں کہ ہر ہڈی دایاں ہاتھ بائیں پر آ جاتا, نہیں, انہوں نے کہا اپنی واپس اپنی جگہ پہ آ جاتی. اس سے نبی الاسلام سے بھی ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھنا ثابت ہے. ویسے عبداللہ ابن زبیر کی الگ سے حدیث ہے المصنف ابن ابی شیبہ میں, باقاعدہ باب باندھا ہے امام ابن ابی شیبہ, امام بخاری مسلم کے استاد نے. یہ ان صحابہ اور تابعین کا بیان جو ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے تھے, جو ہاتھ چھوڑ کے. ہمارے نزدیک دونوں طریقے درست ہیں, ہاتھ باندھنا بھی ہاتھ چھوڑنا بھی. تو وہاں پہ پھر 11 صحابہ کی اگوائی ہوگی, 10 وہ اور 11واں جو سکھا رہا تھا. تو 11ویں نہیں سرکار نو منتے ہو, اسی 11 سرکاراں نو مننے ہیں, اور ساڑی سرکاراں ہو جو صحابہ نے جی رفع الیدین کا حکم دکھا دیا, جی دکھا دیا. اور آپ رفع الیدین کا مذاق جو اڑاتے ہیں, اللہ سے ڈر جائیں. گھوڑوں کی دموں کے ساتھ اسے تشبیہ دیتے ہیں. کیا رسول اللہ پوری زندگی اس طریقے سے نماز پڑھتے رہے جس کو آپ نے بعد میں کہنا تھا کہ گھوڑوں کی دمیں؟ آپ خود سوچیں غلط, کیونکہ میں نے تو ثابت کر دیا کہ حضور اپنی وفات سے 1 سال پہلے تک کر رہے ہیں. ویسے تو میں نے مسئلہ 70B میں ثابت کیا ہے کہ وفات تک, وہ کہتے ہیں وفات تک کا لفظ جی موجود ہے. جب حضور کی وفات کے بعد صحابہ کرام نماز کا طریقہ سکھا رہے ہیں تو وفات تک کی ہوا نا, لاجیکل ہے. یہ تو نہیں کہ منسوخ شدہ طریقہ انہوں نے سکھانا تھا. باقی تفصیل وہ دیکھ لیں, 2.25 گھنٹے کا لیکچر ہے. ان کے 8 دھوکوں کے جو میں نے جواب دیے ہیں جی, بغلوں میں بت رکھ کے آتے تھے, ٹھیک ہے جی, گھوڑوں کی دموں والی روایت مسلم شریف سے آؤٹ آف کانٹیکسٹ جابر بن سمرہ والی شریر گھوڑوں کی دمیں, وہ 4 روایتیں اکٹھی ہیں, اس میں باقاعدہ موجود ہے کہ وہ سلام پھیرتے وقت زانوں سے ہاتھوں کو اٹھاتے تھے. وہ کہتے ہیں نہیں, ایک روایت میں اس کے بغیر ذکر ہے. سرکار یہ حدیث ابو داؤد میں بھی ہے, سنن نسائی میں بھی ہے, باقاعدہ اس کے اوپر اماموں نے باب باندھے ہوئے ہیں کہ یہ حدیث کس سے متعلق ہے, آپ کے رد کے اوپر کہ سلام پھیرتے وقت. امام نووی نے بھی مسلم کے باب کے اوپر یہ لکھا ہوا ہے. اس سے بڑھ کر امام بخاری نے جز رفع الیدین میں لکھا ہے کہ جو گھوڑوں کی دموں والی حدیث رفع الیدین پہ لگاتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے کہ اللہ کا عذاب نہ ان پر آ جائے. سورہ نور کی آیت کوٹ کی کہ رسول اللہ کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں, یہ سنت کا مذاق اڑا رہے ہیں. اور جز رفع الیدین پہ جو میں نے ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے, جو کچھ امام بخاری نے ان کی طبیعت صاف کی ہوئی ہے, وہ 70B مسئلہ آپ ضرور دیکھیں. رفع الیدین سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ, اس میں ان کے آپ کو جھوٹ پتہ چلیں گے کہ یہ جھوٹ کی بنیاد پہ کھڑے ہیں. اور ہم تو بڑے خوش ہوتے ہیں کوئی گھوڑوں کی دموں والی حدیث بتا دے, بت رکھنے والی جھوٹی بات خود گھڑی بھی بتا دے, ہم پھر کہتے ہیں آپ کو بتائیں گے. بلکہ اس سے بڑھ کر میں G10 میں رہتا تھا, یہ میں بات کر رہا ہوں 2008-9 کی, 8 سے آلموسٹ کوئی 14-15 سال پہلے. ہمارے قریبی دوست تھے, وہ کٹر بریلوی تھے, ہم بھی اس زمانے میں بریلوی تھے. میرے ساتھ وہ اعتکاف بیٹھے G10 کی مسجد میں, G10-4 میں. جب میں ریورٹ ہوا تو وہ بھی تحقیق میں پڑھ گئے, وہ وہیں کے رہنے والے تھے. جب تحقیق میں پڑھے تو ہمارے گھر کے قریب ایک دیوبندیوں کی مسجد بھی تھے, کبھی ہم نماز وہاں پڑھتے رفع الیدین سے شروع کر دی. لیکن نماز میں آپ کو پتہ سب کے پیچھے پڑھتا ہوں. ایک نماز دیوبندیوں کے پیچھے پڑھتے تھے, فجر کی اہل حدیث کے پیچھے پڑھتے تھے, مغرب عشاء کی کبھی بریلویوں کے پیچھے, کبھی دیوبند کے پیچھے. وہاں کے مفتی کو کھٹکا لگا, اس نے کہا چلو یہ تو گمراہ ہوئے ہیں, تو آؤٹ سائڈر ہے, جو G10 کا رہنے والا ہے نا بندہ, جس کا اپنا ذاتی گھر تھا وہاں پہ جدی پشتی, جو ان کا دوست ہے, اس کو تو ہم قائل کریں. اس نے ایک کتابچہ دے دیا اسے رفع الیدین کے خلاف نا, کہ نماز کا حنفی طریقہ صحیح ہے. وہ کتابچہ میرے پاس لے کے آیا, میں نے کہا بہت اچھی بات ہے. مطلب وہ جب میں نے کتاب پڑھی تو میں تو خوشی سے پھولے نہ سماؤں. اس نے پہلی حدیث پتہ کیا لکھی ہوئی, کانوں تک ہاتھ اٹھانے کا ثبوت, تو کانوں تک تو ہم بھی اٹھاتے ہیں الحمدللہ. لیکن حدیث لکھی مالک بن حویرث والی مسلم شریف سے,
اور حدیث لکھی کہ مالک بن حویرث کہتا ہے کہ میں نے نبی علیہ السلام کو دیکھا